بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اس سے پہلے لوگوں کو ہدایت کرنے والی بنا کر اور قرآن بھی اسی نے اتارا جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور اللہ تعالیٰ غالب ہے بدلہ لینے والا یقین اللہ تعالیٰ پر زمین و آسمان کی کوئی چیز پوشیدہ نہیں وہ ماں کے پیڑ میں تمہاری صورتیں جس طرح کی چاہتا ہے مناتا ہے کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ غالب ہے حکمت والا ہے السلام علیکم حضرین و حضرین کیا حال ہے میرا نام آسف محمود ہے اور آج میں آپ کے لیے اب آیت کے ترجمے سے پہلے آئے ہوں اور اب ہم لوگ کچھ کمائنڈ آیت کیا کریں گے ٹھیک ہے آج جو پہلے ہم کٹنے جا رہے ہیں سفر عمران کی آیت نمبر چار سے لے کے آیت نمبر چھے تک کا ترجمہ اور شورٹ بیان ہوگا جیسا کہ پہلے کرتے ہیں تو وہ شروع کرتے ہیں اللہ کا نام لے کے حضب اللہ شعیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اچھا جی آیت نمبر چار کا ترجمہ ہے پہلے اس سے پہلے لوگوں کو ہدایت کرنے والی بنا کر اور قرآن بھی اسی لیے اتارا جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے اور اللہ تعالیٰ غالب ہے بدلا لینے والا ہے اچھا اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بھی لوگوں کی ہدایت کے لیے کتابیں اتاری ہیں ٹھیک ہے ہدایت بنا کر قرآن بھی اسی نے اتارا اللہ تعالیٰ نے اتارا ہے اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے جو لوگ کفر کرتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے وضاحت کر دیا تفصیلاً بتا دیا کہ جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے ہیں یعنی کہ مانتے نہیں ہیں ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے اور اللہ تعالیٰ غالب ہے بدلہ لینے والا ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے اللہ تعالیٰ ان چیزوں کا بدلہ لے گا ان سے ٹھیک ہے آگے چلا جائے پہلے تو بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے قرآن پاک کو اتارا جیسے پہلی کتابوں کو اتارا گیا قوموں کے لیے اور جو لوگ کفر کرتے ہیں ان کے لیے بہت سخت عذاب ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے اور وہی وہ اس کا بدلہ لے گا اچھا اب آ جاتے ہیں ہم آیت نمبر پانچ پر آیت نمبر پانچ پر جو صورت العالبران کی ہے اس کا ترجمہ ہے یقیناً اللہ تعالیٰ پر زمین و آسمان کی کوئی چیز پوشیدہ نہیں سبحان اللہ اللہ تعالیٰ پر زمین و آسمان کی کوئی بھی چیز جو ہے اللّہ تعالیٰ حالی کو مالک ہے اس کا تو جو بندہ حال جو بندہ نہیں جو اللہ تعالیٰ ہے اگر وہ حالی کو مالک ہے تو اس سے کوئی چیز تو پوشیدہ رہ نہیں سکتی چھپ نہیں سکتی تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیے بتا دی ہے کہ میں واحد ہوں حالک و مالک اور میرے سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ڈکی چھپی نہیں ہے تو غیب کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے تو کفر کرنے والوں کے لیے واضح نشانی دے دی گئی ہے کہ وہ جو کچھ بھی زمین و آسمان میں کریں گے اللہ تعالیٰ سے چھپا نہیں سکتے تو بس نے اللہ تعالیٰ کے واضح احکامات کو ماننا ہے اور اس پہ چلنا ہے اور ہمیں بھی چلنا ہے آگے چلتے ہیں آیت نمبر چھ کا ترجمہ اچھا جی یہ بھی سورت العال عمران کی آیت ہے اب اس میں ایک اور طرح سے اللہ تعالیٰ واضح دلیل دے رہے ہیں یعنی کہ ایک ڈیٹیل بتا رہے ہیں وہ ماں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جس طرح کی چاہتا ہے بناتا ہے اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں وہ غالب ہے حکمت والا ہے اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اور ڈیٹیل میں بتا دیا ہے کہ جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہی ہے جو واحد معبود ہے جو کہ پیڑ میں بچے کی صورتیں اس طرح کی وہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ بناتا ہے ناوٹ کے لحاظ سے شیپ کے لحاظ سے کے سائز کے لحاظ سے سوری سائز کہنا تھا اور آنکھیں کان سب کچھ سبحان سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق کو اتنا خوبصورت بنا دیا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ایک ایک چیز پہ اللہ تعالیٰ ٹائم لگا کر بناتا ہے اور ایک ایک چیز کو باریکی سے ناک کان سب کچھ اللہ تعالیٰ بندے کو ماں کے پیٹ میں کیسے بناتا ہے سوچ بھی نہیں سکتے آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے سوچ بھی نہیں سکتے کیسے بناتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ کی مناوٹ ہمارے سامنے آتی ہے تو ہم وہ بھی نہیں سوچ سکتے تو بے شک اللہ تعالیٰ برحق ہے اللہ تعالیٰ ہی ہمارا واحد رب ہے اس کی طرف ہی ہم نے جانا ہے اور وہی وہ غالب ہے ہر چیز پر اور جو حکمت ہے نا وہ اللہ کے پاس ہی ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ حکمت رکھتا ہے وہی وہ جانتا ہے سب کچھ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہر چیز مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے تو یہ آج کی آیت کا ترجمہ دم ہوا تو اس کے ساتھ اختتام کرتے ہوئے میں, میں ضرور یہ کہوں گا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر وقت شکر ادا کرنا ہے اور اس کے ساتھ ہی ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس جو میں اپنا شیئر کروں گا کہ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے جائیں کوشش کریں دن میں دو ہزار مرتبہ پڑھیں دو ہزار مرتبہ کوئی مشکل نہیں ہے صرف پندرہ بیس منٹ لگتے ہیں اس سے یہ فائدہ ہوگا آپ کے سارے کام رکے ہوئے ہو جائیں گے آپ کا تو کل اللہ پہ بڑھے گا اور کیا چاہیے آپ کو اللہ پہ تو کل بڑھے گا رزق اللہ تعالیٰ نے دینا ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ نے دینا ہے اور حصوصاً اپیل ہے میری کہ ہمارے ملک کے حالات بہت خراب ہیں دعا کریں ملک کے لیے اللہ تعالیٰ ملک کو مشکل حالات سے نکالے اور بس یہی ہے کہ ہمارا ملک بھی دوسرے ملکوں کی طرح دوسرے ممالک کی طرح ترقی کی راہ پر گامزن ہو تو اس کے ساتھ ہی شکریہ یہ سننے کا سب کچھ اور دعا کیجئے گا میرے لیے بھی کہ اللہ ہم سب کو ہدایت کے رستے پہ چلائی رکھے اللہ حافظ